ملاقات کریں لیمپ چائز کھانے چائز بڑے کا نام محمد چھوٹے کا نام ابراہیم بڑے کی کوٹری کا دار کھول ہے لیمپ رکھ کھانا سامنے رکھا ہے دوہے ہاتھ پیروں سے رکھ کے آ رہے نانی ویزا واسطے میں کو معافی آخری نادری میں کوئی نہ یقینی کی قسم انہوں نے ماں کے دردا کی قسم آخری ناد نال نام سیا سید ہوں یاد نال بخاریاں کو دعوت دینا جنہ کا ایمان ہے کبر تری مل ہے اگر لفظ والی طرف ہوئے علی کبر قربان سو مشکور آدھے معافی دے سیدا دے چاچا معافی انہیں کوئی نبی دیے جنہ کا بتا ہوئے چھوٹے گڑی دے دن لکھا
Thank you.
گل کرجازت اجازت مانگ کے چھوٹے چھوٹے ہاتھ بتے مشکور بھی گھر والی بنے جانے ہم Yeah,